صلوات پڑھیے بابا دونوں أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين دعاء امام الزمان عليه الصلاة والسلام إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء أنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد قل الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا ولمح البصر يا هو اكرم سمل کے کہی يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغاص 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 أدركني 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 الساعة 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 الأجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين سلامات أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين صلوات پڑھیے بابا اللهم صل على محمد وآل محمد معزز سامعین
جہاد اکبر کے سلسلے میں یہ ہماری تیسری تقریر ہے یہاں پر. جہاد اکبر کیا شے ہے؟ خدا قرآن مجید میں ہم انسانوں کو خبردار کر رہا ہے کہ اے انسانوں، تم کو جو خدا نے خلق کیا، تمہارا خلق ہونا فرشتوں سے بھی مختلف ہے اور حیوانات سے بھی مختلف. صلوات پڑھی بابا جی. فرشتے گناہ سے محفوظ ہیں، معصوم ہیں، لیکن انسان گناہ بھی کر سکتا ہے اور اپنے کو گناہ سے بچا بھی سکتا ہے. تو جیسے گفتگو آپ سن رہے ہیں کہ قرآن کہہ رہا ہے انسان کو ہم نے دو طاقتیں دی ہیں، ایک ہے نفس اور ایک ہے روح. روح انسانی عبادت کی طرف مائل ہے، متوجہ ہے، اور نفس انسانی گناہ کی طرف مائل اور متوجہ ہے. اب اگر انسان نے نفس پر قبضہ کر لیا یا نفس کو شکست دے دی، تو اب یہ انسان اپنے اس زندگی کے امتحان میں کامیاب ہو گیا. صلوات پڑھیے بابا. اسی لیے روز محشر، قیامت کے دن، مومنین اور مومنات کے خدمت گزار نوری فرشتے ہوں گے. یعنی اب وہ انسان جو اس امتحان میں کامیاب ہو گیا، اس انسان کا رتبہ فرشتوں سے بلند ہو گیا. اب فرشتے مرنے کے بعد اسی انسان کے غلام اور نوکر بنیں گے. صلوات پڑھیے بابا. کیونکہ انسان کو امتحان دینا پڑ رہا ہے، فرشتے کو امتحان نہیں دینا پڑ رہا. انسان ایک قوت سے لڑنے کے بعد پھر عبادت کرتا ہے، مگر فرشتے کو عبادت کرنے کے لیے کسی طاقت سے لڑنا نہیں پڑتا. اس لحاظ سے انسان کو جو درجہ ملتا ہے عبادت کا، وہ فرشتے کے بدلے میں ہزار گنا زیادہ ہے، افضل ہے. صلوات پڑھیے بابا. لیکن عزیزان گرامی، اس گناہ بھرے ماحول میں جہاں قدم قدم پر گناہ ہے، گناہ نفس کا ہتھیار ہے، ایک ہتھیار نہیں ہے، بلکہ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے دنیا ترقی کر رہی ہے، ویسے ویسے نئے نئے ہتھیار گناہ کے، نفس کے بنے جا رہے ہیں. مثلا پہلے زمانے میں وی سی آر کا گناہ نہیں تھا، حالانکہ وی سی آر بذات خود خراب چیز نہیں ہے. اسی وی سی آر کے ذریعے سے آپ مجلسیں سن سکتے ہیں، قرآن پڑھ سکتے ہیں، احادیث پڑھ سکتے ہیں، ایجوکیشنل تعلیمی پروگرام بھی لے سکتے ہیں، جیسے ٹیپ، اسی ٹیپ ریکارڈر سے آپ قرآن سن سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس کا استعمال کیسے ہوتا ہے. تو آج آپ دیکھ رہے ہیں، آج کل جس زمانے میں ہم رہ رہے ہیں، قدم قدم پر نئے نئے گناہ پیدا ہو رہے ہیں، مگر معصوم کا فرمانا ہے کہ جیسے جیسے انسان نئے نئے گناہ بناتا ہے، ویسے ویسے ایسے انسانوں کے لیے خدا نئی نئی مصیبتیں نازل کرتا ہے. صلوات پڑھیے بابا. اب دیکھیے، گناہ بڑھتے چلے جاتے ہیں تو اس کے ساتھ مصیبتیں بھی بڑھتی چلی جاتی ہیں، عذاب بیماریوں کی شکل میں. صلوات پڑھیے بابا. آج کل کے زمانے میں آپ دیکھیے، بڑی بڑی عجیب و غریب خطرناک قسم کی بیماریاں ہیں جو پہلے زمانے میں نہیں تھیں. مثلا یہی بیماری جو ایڈ آپ سن رہے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا عذاب ہے. جب گناہ بڑھتا ہے تو عذاب آ جاتا ہے، خصوصا جب گناہ کسی معاشرے میں فیشن کی طرح عام ہو جائے، وہیں پر پھر عذاب آتا ہے. اگر گناہ گناہ سمجھ کے کوئی گناہ کر رہا ہے، کچھ شرم و حیا ہے، تو اس شرم و حیا کی وجہ سے بھی خدا عذاب کو روک دیتا ہے. لیکن اگر کسی معاشرے میں گناہ اتنا عام ہو جائے
کہ گناہ ہی اس کو نہ سمجھا جائے بلکہ فیشن میں بدل جائے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایڈ کی بیماری جو ایک عذاب ہے, قرآن کی نظر میں عذاب ہے, بھائی اسلام کی نظر میں عذاب ہے. اب قرآن میں واضح آیت ہے, لیکن یورپ میں یہ گناہ, یہی گناہ جو حضرت لوط کی قوم کیا کرتی تھی اور قرآن نے اس کا ذکر کیا, وہ گناہ اتنا عام ہو گیا کہ وہ گناہ فیشن ہو گیا. یعنی ہم خود جس زمانے میں لندن میں تھے, ایک اخباری کٹنگ ایک بیچارے مومن نے آ کر دی, ہم حیران ہو گئے. آرچ بشپ آف لندن, یعنی بہت بڑا جو لندن انگلینڈ کا پادری ہے, وہ دو انسانوں کو مبارکباد دے رہا ہے. دونوں مرد ہیں, دونوں نے آپس میں شادی کی ہے اور انہوں نے سلور جوبلی منائی ہے اور ان کی مبارکباد یہ ایک عیسائی پادری دے رہا ہے. اب آپ نے دیکھا, یہ اس بیماری سے پہلے کا واقعہ ہے, 4-5 سال پہلے یہ ہمیں ایک صاحب نے اسٹینمور کے امام باڑے میں آ کر کٹنگ دی کہ مولانا دیکھیے یہ عیسائیت کتنی ترباہ تباہ اور برباد ہو گئی ہے, کہ یہ ان کا ایک عالم دین ہے جو انہیں گناہ پر مبارکباد دے رہا ہے. اللہ اکبر. اب آپ نے دیکھا کہ جب کسی معاشرے میں کوئی گناہ اتنا عام ہو جائے کہ جو گناہ سے روکنے والے ہیں وہ بھی اس کو مبارکباد دیں, تو اسی کے بعد یہ نتیجہ نکلا کہ اب آپ نے دیکھا جب یہ گناہ عام ہو گیا اور شرم و حیا کے بغیر اپنے کو فخر محسوس کرنے لگے کہ ہم یہ گناہ کرتے ہیں, اسی کے بعد یہ ایڈ کی بیماری نازل ہوئی. اور ایڈ کی بیماری کا اب تک کوئی علاج ہی معلوم نہیں ہوا. اب آپ نے دیکھا کہ یہ اسلام ہے, قرآن کی آیت ہے کہ اگر کوئی انسان حضرت لوط کی قوم نے جو گناہ کیے اس میں مبتلا ہوگا, خدا کہتا ہے آخرت میں تو عذاب ملے گا مگر دنیا میں بھی ہم ان پر عذاب نازل کریں گے. صلوات پڑھیے بابا دل. تو عزیزان گرامی, کہیں بھی آپ رہتے ہوں, کسی جگہ پر بھی رہتے ہوں, یہ آپ خود کو بھی عذاب سے بچا سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی, کہ جب گناہ دیکھا جائے تو امر بالمعروف کریں, چاہے کوئی اس کا اثر لے یا نہ لے, مگر فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ امر بالمعروف کریں گے تو وہ گناہ جو بے حیائی کا گناہ ہے, خدا کی مخالفت جو کر رہا ہے, چاہے وہ اسے کنٹینیو کرتا رہے لیکن اسے احساس تو ہوگا کہ برا کام ہے, کوئی مجھے روک رہا ہے, کوئی ٹوک رہا ہے. اسی لیے اسلام نے امر بالمعروف واجب کیا ہے. صلوات پڑھیے بابا دل. تو عزیزان گرامی, امر بالمعروف واجب ہے. اب آج کا جو ہتھیار ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں, روح کے لیے جو ہتھیار, پہلے ہم نے آپ کی خدمت میں ایک ہتھیار عرض کیا, وہ کیا تھا؟ صبر کا ہتھیار. صبر کا ہتھیار یہ انٹرنل ہتھیار ہے, آپ اپنے وجود کے اندر پیدا کریں گے. صبر جو ہے ایک اندرونی ہتھیار ہے آپ کے وجود کے اندر. لیکن آج جو ہم ہتھیار بیان کرنے والے ہیں روح کی مدد کے لیے, تاکہ روح نفس پر غالب آ جائے, نفس کو گناہ کی طرف نہ جانے دے, وہ ہتھیار باہر کا ہے. یعنی ایک انٹرنل انر کوئی ہتھیار, ایک آؤٹر, جیسے فورن ایڈ کی ضرورت ہوتی ہے, بھائی باہر کا ملک ہمیں مدد دے رہا ہے, یا بیرونی مدد سمجھیے. تو یہ بیرونی مدد کیا ہے؟ قرآن نے اسی آیت میں کہا المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. بھائی مؤمن اور مومن دونوں آپس میں دوست ہیں, بھائی ہیں, اور دونوں کا رشتہ کس بنیاد پر ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک دوسرے کو امر بالمعروف کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو گناہ سے بچاتے ہیں اور اچھے کام کا حکم دیتے ہیں. صلوات پر جواب آ جاؤ. اب امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں المؤمن مرآۃ المؤمن, مؤمن مومن کا آئینہ ہے. مجھے یہاں کوئی داغ لگ گیا, کالک لگ گئی, اب جب تک آئینہ نہ دیکھوں مجھے کیا پتا, لیکن آپ میرے دوست ہمدرد فوراً کہہ دیا کان میں مولانا یہ کالک لگی ہوئی ہے صاف کر دیں, دشمن ہنسیں گے, لوگ ہنسیں گے. اب دوست ہے نا, دوست نہیں پسند کرتا. اب آپ نے دیکھا کہ مؤمن مؤمن کا دوست ہے. مولا کیا فرماتے ہیں کہ دوستی کی بنیاد کیا ہے؟ المؤمن مرآۃ المؤمن, بھائی مؤمن مؤمن کا آئینہ ہے.
یعنی آئینے میں کیا ہوتا ہے، آئینے میں اپنے عیب نظر آ جاتے ہیں۔ اب مجھے یہاں کالک لگی ہوئی، مجھے کیا پتا جب تک کہ آئینہ نہ دیکھوں۔ تو امام نے کہا دوست اسے بنانا جو تمہیں تمہاری برائیوں سے باخبر کرے۔ آج کل ہم دوست اسے بناتے جو ہماری تعریف کرے۔ سبحان اللہ، مولانا آپ بہت اچھی مجلس پڑھتے ہیں، بہت اچھی باتیں سناتے ہیں، ہم اسے دوست بنا لیں گے کہ ہماری تعریف کر رہا، جبکہ منہ پہ تعریف کرنا کوئی اچھا عمل نہیں ہے بلکہ یہ بری چیز ہے۔ کسی کے منہ پر کسی کی تعریف کرنا یہ اسلام کی نظر میں کوئی اچھا عمل نہیں ہے عزیزان گرامی۔ لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ مومن کا مومن سے رشتہ اس بنیاد پر ہے کہ وہ اس کی خامیوں سے اسے آگاہ کرے، اسے باخبر کرے۔ اگر دوست ہے تو یہ دوست جو ہے یہ بیرونی مددگار ہوگا، کیونکہ انسان کو اپنی برائیاں نظر نہیں آتی، اپنی خامیاں نظر نہیں آتی، کیونکہ شیطان اور نفس یہ دونوں کوشش میں رہتے ہیں کہ ہماری خوبیوں کو بڑھا کر کے ہمیں دکھائیں اور ہمارے گناہوں پر پردے ڈالتے ہیں، ہماری برائیوں پر پردے ڈالتے ہیں۔ تو اب ایک دوست کی ضرورت ہے جو ہماری گناہوں اور ہماری برائیوں سے باخبر ہو کر اور ہمیں نصیحت کرے۔ صلوات پڑھیے بابا دیو۔ عزیزان گرامی، اچھا دوست آپ کا نیک دوست جو آپ کی خامیاں آپ کو بتائے، جو نصیحت کرے، یہ بہت بڑا مددگار ہے۔ کس کے لیے؟ آپ کے روح کے لیے۔ اگر اچھا دوست مل گیا، علماء یہاں تک فرماتے ہیں کہ اگر آپ اپنی آدھی زندگی بھی برباد کر لیں مگر ایک اچھا دوست اگر آپ حاصل کر لیں تو یہ آدھی زندگی برباد نہیں ہوئی بلکہ کامیاب ہوئی۔ ایک اچھا دوست، ایسا دوست جو آپ کو جہنم سے بچا لے۔ جی ہاں، ایک امام کے صحابی تھے، غالباً امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام۔ ایک امام کے صحابی تھے، بہت بوڑھے ہو گئے، نابینا بھی شاید ہو گئے، بہت ضعیف ہو گئے تھے۔ وہ کیا کرتے تھے؟ تین مرتبہ خمس دیتے تھے، تین مرتبہ سال میں زکات دیتے تھے۔ بھائی پانچ وقت کی نمازیں وہ تین مرتبہ پڑھتے تھے، بھائی مستحبات جو 52-51 رکعت ہیں وہ بھی تین مرتبہ پڑھتے تھے۔ اب لوگ حیران ہو گئے کہ قبلہ آپ یہ کیا کرتے ہیں، نماز تو ایک مرتبہ فجر واجب ہے، آپ تین مرتبہ پڑھتے ہیں، مستحب دو رکعت ہے، آپ وہ بھی تین مرتبہ پڑھتے ہیں، بھائی ظہر چار مرتبہ واجب ہے، وہ بھی آپ تین مرتبہ پڑھتے ہیں، زکوٰۃ ایک مرتبہ سال میں آپ تین مرتبہ دیتے ہیں، حج کو آپ تین مرتبہ جاتے ہیں، حمص آپ تین مرتبہ۔ تو اس صحابی نے فرمایا کہ دیکھو، میرے بیچارے دو دوست تھے، وہ انتقال کر گئے، اس دنیا سے چلے گئے، اب دوستی کا بھی تو حق ہوتا ہے، وہ بیچارے اب بیچارے ہو گئے، اب وہ ایک اپنا گناہ کم نہیں کر سکتے، ایک نیکی بڑھا نہیں سکتے، تو میں پہلے اپنی نماز پڑھتا ہوں پھر ان دونوں کی نماز پڑھتا ہوں۔ عزیزان گرامی، اگر ایسا آپ کو دوست مل جائے تو اللہ کی قسم، اگر پوری زندگی بھی ایسی دوست کو حاصل کرنے میں لگ جائے تو وہ زندگی ضائع نہیں ہوئی بلکہ آپ نے اپنی زندگی میں وہ چیز پالی، تو اب دوستی ہے۔ لیکن آج کل کی دوستی وہ دوستی نہیں ہے، آج کل کی دوستی کی بنیاد مادی نفع پر ہے، پیسے کی لالچ پر ہے، جس سے دو پیسے کا فائدہ ہم سمجھتے ہیں یہ دوست، جو ہماری تعریف کرے ہم سمجھتے ہیں دوست، مگر قرآن کہتا نہیں، تیرا دوست وہ ہے جو تجھے گناہ سے بچائے اور عبادت کی طرف لے آئے۔ اگر کوئی تجھے نماز تہجد کی عادت ڈال رہا ہے تو یقیناً یہ دوست ہے، اگر کوئی غیبت سے بچا رہا ہے، وی سی آر سے بچا رہا ہے تو یہ دوست ہے۔ کیوں؟ اس لیے فرمایا جہنم میں جب انسان جائے گا، یوم یعض الظالم علی یدی، قیامت کے دن گنہگار ظالم اپنے ہاتھ کو کاٹ کر کہے گا کاش میں فلاں کو دوست نہ بناتا۔ یعنی یہ دوست ہے جو آپ کو برا دوست جہنمی بنائے گا اور اچھا دوست جنتی۔ صلوات پڑھی بابا دو۔ آپ نے دیکھا دوست کا کتنا بڑا کردار ہے، اہم ترین کردار ہے۔ باہر کا مددگار روح کے لیے بہت ضروری ہے، اندر کے مددگار آپ بناتے جائیے، مگر ایک ایسا ہو جو باہر کا مددگار ہو تاکہ وہ آپ کو نصیحت کرے، آپ کے کردار کو بہتر کرے۔ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صل علی محمد وآل محمد۔
شرط امام فرماتے ہیں کہ ایک مومن کے لیے دوسرے مومن کا بہترین تحفہ کیا ہو سکتا ہے؟ اب آپ ہی سوچ لیجئے. اب ہم اور آپ سمجھیں گے کہ بھائی وہ 5-6 ہزار کی چیز کوئی دے دے, بڑا تحفہ ہے, کوئی رنگین ٹی وی دے دے, کچھ لوگ کہیں گے کہ اسکوٹر دے دے, گاڑی دے دے. مگر امام نے کیا فرمایا؟ فرمایا ایک مومن کے لیے دوسرے مومن کا سب سے بہترین تحفہ کیا ہو سکتا ہے؟ فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کو سب سے بہترین تحفہ یہ دے سکتا ہے کہ اس مومن کو اس کی غلطی سے, اس کے گناہ سے, اس کی خطا سے باخبر کرے. کیونکہ اگر غلطی ہم نے کی اور ہم متوجہ نہیں ہوئے, کسی نے ہمیں خبردار نہیں کیا, تو اب وہ گناہ, وہ چھوٹی غلطی یا بڑی غلطی, ہم کرتے چلے جائیں گے, گناہ پر گناہ ہوتا چلا جائے گا. غلطی چھوٹی بھی ہو تو پیغمبر فرماتے ہیں گناہ چھوٹے کرنے کے بعد بھی انسان کا نفس نجس ہو جاتا ہے, نجاست بڑھتی چلی جائے گی, اور ممکن ہے کہ وہ گناہ ہمارے جہنم میں جانے کا سبب ہو. صلوات پڑھی بابا. تو عزیزان گرامی, اب آپ نے سنا کہ دوست کا کتنا اہم رول ہے. دوست کون ہے؟ جو ہمیں اپنی برائیوں سے باخبر کرے. اب یہ کام میاں بیوی بھی کر سکتے ہیں. اگر یہ آپس میں طے کر لیں, بھائی شوہر یہ کہے بیوی سے کہ جو میری خطائیں ہیں وہ تو بتا, جو مجھ میں غصے کی عادت ہے, ریا کی عادت ہے, شعاف کی عادت ہے, کیونکہ یہ تو بہت قریب رہتے ہیں نا, یہ تو زیادہ ایک دوسرے کو جانتے ہیں. اگر یہ آپس میں ایگریمنٹ ہو جائے کہ بھائی آج سے بیوی کو میاں یہ کہے کہ تو مجھے میری خطائیں بتا, اور میاں بیوی کو بیوی کی خطائیں بنائے, اور آپس میں گھر ہی میں ایسا ماحول ہو جائے کہ بیٹا باپ کو دیکھے, باپ بیٹے کو دیکھے. کیونکہ ہم دوسروں کو چیک کر سکتے ہیں, دوسروں کی غلطیاں ہم بہت اچھی طریقے سے چیک کر سکتے ہیں, مگر اپنی غلطی کا پتہ نہیں چلتا. صلوات پڑھیے بابا دو. تو عزیزان گرامی, اس ایگریمنٹ کے ذریعے سے آپ اپنے گھر, چھوٹے گھر میں ایک بہت بڑا انقلاب لا سکتے ہیں. بیٹا, باپ, ماں, بہن, یہ سب آپس میں طے کر لیں کہ بھائی ہم ایک دوسرے کی جو غلطی دیکھیں گے تو وہ تحفہ ہے, یہ بہترین تحفہ ہے. یعنی امام فرماتے ہیں کہ یہ تحفہ ہے, اس کا شکریہ ادا کرو. مگر ہمارے ہاں الٹا ہے. آج معاشرہ اتنا بگڑ چکا ہے کہ اگر آپ کسی کو کسی کی برائی کے بارے میں متوجہ کریں, وہیں سے رشتہ ختم, وہیں سے دوستی ختم, وہیں سے نفرت اور عداوت شروع. ارے بھائی یہ دیکھیے, میں تو اسے دوست سمجھتا تھا, یہ میری برائیاں نکال رہا ہے. اب یہ نہیں کہ وہ آپ کو جہنم کی آگ سے بچا رہا ہے, آپ کو اللہ کی طرف بلا رہا ہے. عزیزان گرامی, لیکن اس چیز کو ختم کرنا ہی پڑے گا اگر ہم چاہتے ہیں کہ جہاد اکبر میں کامیابی ہو. صلوات پڑھیے بابا جب. اب اور آگے بڑھیے, امر بالمعروف صرف مولوی پر واجب نہیں, ہر مسلمان پر واجب ہے, ہر خاتون پر واجب ہے. یہ امر بالمعروف اگر آپ نے ترک کر دیا تو آپ بہت بڑے گناہ میں مبتلا ہوئے, اور کبھی بھی عذاب آپ پر آ سکتا ہے. کیونکہ حضرت شعیب کی قوم کے بارے میں لکھا گیا, دوسری انبیاء کی قوموں کے بارے میں لکھا گیا کہ ان پر عذاب دینے کا خدا نے حکم دیا. 60 ہزار نمازی نیک لوگ تھے, 40 ہزار برے تھے, شرابی تھے, گندے تھے, گناہ کرتے تھے, مگر 60 ہزار لوگ تو نیک تھے بیچارے, 40 ہزار برے تھے. خدا نے کہا سب کو نابود کر دو. فرشتے نازل ہوئے, اب جو دیکھا کوئی نماز پڑھ رہا ہے, کوئی عبادت کر رہا ہے, مالک یہ تو بیچارے نمازی ہیں, خدا نے کہا انہیں بھی نابود کر دو. مالک یہ تو مسلمان ہیں, کہا انہیں بھی نابود کر دو. فرشتوں نے پوچھا مالک وجہ کیا ہے؟ فرمایا یہ خود تو نمازی ہیں, یہ خود تو پرہیزگار ہیں, مگر دوسرے گنہگاروں کو امر بالمعروف نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتا انسان امر بالمعروف کیوں نہیں کرتا؟ عزیزان گرامی, کب آپ نے سوچا امر بالمعروف نہ کرنے کی وجہ سے کسی قوم پر عذاب آیا ہے؟ کیونکہ گناہ اب فیشن بن گیا. نماز ہم پڑھ رہے ہیں مگر دیکھ رہے ہیں بے پردہ خاتون جا رہی ہے, ہمارے خاندان میں بہت ساری رشتے دار خواتین بے پردہ ہیں, مگر ہم نہیں کہتے. کیوں نہیں کہتے؟ ڈرتے ہیں, خامخواہ
گلے میں مصیبت پڑ جائے گی، خامخواہ دشمنی ہو جائے گی، خامخواہ بے عزتی ہو جائے گی۔ بھائی یہی چیز تو ڈراتی ہے نا انسان کو، امر بالمعروف کیوں نہیں کرتے؟ ایک واجب ہے، جیسے نماز پڑھنا واجب ہے، جہاں آپ نے گناہ کو دیکھا اور امر بالمعروف نہیں کیا، آپ بھی گناہ میں مبتلا ہو گئے۔ اب آپ دیکھیے شادی بیاہ میں کتنی رسومات ایسی ہیں جو حرام ہیں، مگر کوئی ہمت نہیں کرتا کہ خواتین کو سمجھائے یا مردوں کو سمجھائے یہ فعل حرام ہے۔ مثلا سالی آ کر دولہے کو مہندی لگاتی ہے، بھائی سالی تو نامحرم ہے، اس کا ہاتھ لگانا حرام ہے، مگر اب کون سمجھائے، کون آگے ہمت کرے؟ بھائی خواتین بے عزتی کر دیں گی، ہماری بے عزتی ہو جائے گی، ہم اپنی عزت کا خیال رکھتے ہیں نا، شیطان ہمیں ڈراتا ہے، ارے خامخواہ اچھی بھلی عزت خراب ہو جائے گی۔ اب شادی بیاہ میں بے پردگی ہو رہی ہے، اسی بے پردگی کے عالم میں وی سی آر بھری جا رہی ہے، اب کتنے خواتین، وہ بے پردگی کا ریکارڈ ہو رہا ہے، وہ پھر فلم دیکھی جائے گی، اب یہ بھی غلط کام ہو رہا ہے، مگر کون منع کرے؟ بھائی شادی بیاہ کا مسئلہ ہے، ارے ہمارا تعلق بہت اچھا ہے فلاں صاحب کے ساتھ، ہمارا احترام ختم ہو جائے گا۔ اب ہزار رسومات ہوتی ہیں اور نہ جانے وہ سات سہاگن بتانی کیا، وہ سات خواتین آتی ہیں مہندی لگاتی ہیں، اور اس میں اگر کوئی بیوہ آ جائے اس بیچاری کی توہین کی جاتی ہے، اس کو اٹھا دیا جاتا ہے، جبکہ احادیث میں ہے من اہان ولیا فقد بارزنی بالمحاربہ، خدا کہتا ہے جو کسی مسلمان مرد یا مسلمہ عورت کی توہین کرتا ہے گویا وہ اپنے خالق سے اعلان جنگ کرتا ہے۔ کتنا بڑا گناہ۔ لیکن شادی بیاہ کی رسومات کی تفصیل میں آپ جائیے، وہاں بھی ہم امر بالمعروف نہیں کرتے۔ بھائی ہماری بلڈنگ میں، جس بلڈنگ میں ہم رہ رہے ہیں، وہاں پر وی سی آر دکھائی دے رہے ہیں، بھائی گندی فلمیں چل رہی ہیں، نوجوان نسل تباہ ہو رہا ہے، لیکن ہم میں ہمت نہیں ہے کہ مل کے جا کے انہیں منع کریں یا تنہا منع کریں، بھائی بے عزتی ہو جائے گی۔ یہ بیچارے جو لوگ ڈرتے ہیں بے عزتی کی وجہ سے ڈرتے ہیں۔ عزیزان گرامی، یعنی اپنے ذات کی محبت انسان کو روکتی ہے کہ بھائی میری بے عزتی ہو جائے گی، حب نفس کا نتیجہ ہے، اپنے نفس کی محبت زیادہ ہے، اپنے ذات کی محبت زیادہ ہے، وہ ہم اپنی بے عزتی برداشت نہیں کرتے، لہذا رک جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، بزدل ہو جاتے ہیں، امر بالمعروف نہ گھر میں، نہ خاندان میں، نہ محلے میں نہیں کرتے۔ اب آپ نے دیکھا کون سی چیز ہمیں منع کر رہی ہے، اپنی ذات کی محبت، بے عزتی ہو جائے گی، انسلٹ ہو جائے گی، جبکہ اس گناہ کے ذریعے سے حکم خدا کی بے عزتی ہو رہی ہے، حکم خدا کی بے حرمتی ہو رہی ہے، قرآن کی بے عزتی ہو رہی ہے، چہاردہ معصومین کے فرامین کو پامال کیا جا رہا ہے، مگر ہمیں اس کی فکر نہیں ہے، ہم ڈر جاتے ہیں۔ لیکن عزیزان گرامی، اب آپ نے دیکھا کہ یہ جو امر بالمعروف نہیں کرتا کوئی، یہ خود پرستی ہے کہ ہم اپنی ذات کا تو خیال کرتے ہیں مگر خدا کی ذات کے فرمان کا خیال نہیں کرتے۔ کیوں نہیں بات کرتے؟ یہ خود پرستی ہے، خدا پرستی ہمارے دل میں نہیں ہے، ہم خود کا خیال کرتے ہیں، بے عزتی ہو جائے گی، اپنی ذات کا خیال کرتے مگر خدا کی عزت کا خیال نہیں کرتے۔ اب دیکھیے، جو انسان خدا کو محبوب سمجھتا ہے، جو اسے مالک حقیقی سمجھتا ہے، اگر اس کے دل میں اللہ کی محبت ہے، اگر وہ خدا پرست ہے، وہ دیکھ رہا ہے گناہ ہو رہا ہے، جہاں میں رہ رہا ہوں اس جگہ پر گناہ ہو رہا ہے، بے پردگی ہو رہی ہے، یا وی سی آر پہ فلم گندی چل رہی ہے، یا شراب پی جا رہی ہے، اس کا مقصد یہ ہوا کہ میرے مولا، میرے خالق، میرے رازق کے قرآنی حکم کی مذاق اڑائی جا رہی ہے، اسے جلایا جا رہا ہے، اسے پامال کیا جا رہا ہے۔ تو اب جو عاشق خدا ہے، جو خدا پرست ہے، جو محبت خدا رکھنے والا ہے، اسے اپنی ذات کی فکر نہیں ہوتی، اسے خدا کی عزت کی فکر ہوتی ہے۔ اب وہ برداشت نہیں کر سکتا، جو خدا پرست ہے وہ گناہ پر خاموش نہیں رہ سکتا، چاہے میری بے عزتی ہو جائے، چاہے
مجھے ذلیل کر دیں، چاہے میرے تعلقات ان سے ٹوٹ جائیں، مگر وہ کبھی نہیں برداشت کرتا کہ جس مالک کا نمک کھا رہا ہوں، جس نے ماں کے پیٹ سے لے کر آج تک مجھے رزق دیا ہے، اس مالک کی توہین ہو رہی ہے۔ میری توہین ہونے دو، مگر خالق کی توہین میں برداشت نہیں کروں گا۔ دیکھیے پیغمبر کی توہین کتنی ہوئی، پیغمبر کو گالیاں کھانی پڑی، پیغمبر کو پتھر کھانے پڑے، پیغمبر کے اوپر کیچڑ پھینکا گیا، پیغمبر کو اتنے پتھر مارے کہ پورا جسم زخمی ہو گیا، مگر پیغمبر خود پرست نہیں تھے بلکہ خدا پرست تھے۔ پیغمبر کو یہ تمام دنیاوی تکالیف اور بے عزتیاں برداشت ہیں، مگر یہ برداشت نہیں کہ کوئی حکم خدا کی اہانت کرے۔ آپ نے دیکھا کہ جو امر بالمعروف نہیں کرتے ہم کیوں نہیں کرتے؟ ہم خود پرست ہیں، خدا پرست نہیں۔ صلوات پڑھی بابا جب عزیزان گرامی، ایک دوست ایسا تلاش کریے جو آپ کو امر بالمعروف کرتا رہے، جو آپ کو گناہ سے روکتا رہے۔ یہ ایسا دوست اگر مل جائے تو یقیناً یہ بہت بڑا مددگار ہوگا۔ ہم خود کو چیک کرنا بہت مشکل ہے، اپنی خامیوں پر نظر ڈالنا بہت مشکل ہے، کیونکہ شیطان اور نفس انسان کو خود پسند بناتے ہیں کہ اپنی ہر چیز ہمیں پسند ہے اور دوسروں کی ہر چیز ہمیں ناپسند ہے۔ اپنے گناہ کی طرف انسان متوجہ نہیں ہوتا۔ اب میں تقریر کر رہا ہوں، اب تقریر میں کتنی غلطیاں کر رہا ہوں مجھے احساس نہیں، لیکن وہی تقریر اگر میں ٹیپ میں سنوں گا پھر پتہ چلے گا بھائی یہاں بھی غلطی کی میں نے، یہاں بھی غلطی کی۔ مگر آپ سن رہے ہیں تو چیک کرنے والے زیادہ، سننے والے زیادہ چیک کر سکتے ہیں، وہی انسان کے کردار کی ہے۔ ہمیں نہیں پتا بھائی کہاں ہم نے غصہ غلط کیا، کہاں یہ لفظ ایسا ہم نے کہا اس سے فلاں کا دل ٹوٹ گیا ہوگا، فلاں کی اہانت تو نہیں ہوئی، یہ ہمیں احساس نہیں رہتا۔ مگر جو دیکھ رہا ہوتا ہے ہمارے ایکشنز کو، وہ زیادہ بہتر طریقے سے ہمیں بتا سکتا ہے۔ لہذا اچھا دوست اچھا مددگار ہے انسان کے روح کے لیے۔ صلوات پڑھی بابا جی۔ اور اسی طرح سے برا دوست زہر ہے، موت ہے انسان کے ایمان اور کردار کے لیے۔ خدا را برے دوست سے بچیے۔ دیکھیے اگر برا دوست ہوگا، مولا علی فرماتے ہیں برا دوست آگ ہے، آگ۔ خبردار، کسی کو دوست بنانے سے پہلے چیک کر لیں۔ بچے جو اسکول جا رہے ہیں، خواتین جو پڑھ رہی ہیں، چیک کریے۔ مولا کہتے ہیں برا دوست آگ ہے، ایسی آگ ہے کہ جو تمہیں جلا دے گا، اس آگ سے تم نہیں بچ سکو گے۔ برا دوست آگ ہے۔ عزیزان گرامی، آپ نے نہیں سنا کہ وہ مولا علی کے دربار کا شاعر نجاشی ایک بہت بڑا شاعر تھا، مولا علی کا عاشق تھا، مگر وہ مردود بن گیا۔ کیوں بن گیا؟ برے دوست کی وجہ سے۔ اس کا ایک دوست تھا جو شرابی تھا، اس نے اسے برباد کر دیا اور علی کا دشمن بنا دیا، حالانکہ کئی سال وہ علی کی مدح میں قصیدے پڑھتا رہا۔ تو مولا علی فرماتے ہیں برے دوست سے بچو، کیونکہ برا دوست ایک آگ ہے، وہ کبھی نہ کبھی تمہیں جلا کر راکھ کر دے گا۔ صلوات پڑھیے بابا دیو۔ تو برا دوست نفس کا مددگار ہے، اچھا دوست روح کا۔ اگر آپ کا دوست نمازی ہے تو آپ کو نماز کی طرف لے آئے گا، اگر آپ کا دوست وی سی آر دیکھنے کا عادی ہے تو آپ کو لے جائے گا اس گناہ کی طرف، اگر آپ کا دوست نماز تہجد کا عادی ہے وہ آپ کو نماز تہجد کا عادی بنا دے گا۔ عزیزان گرامی، دوست کا بڑا کردار ہے۔ اب آپ دیکھتے چلے جائیے، کربلا میں بھی دوستی کا کردار ہے اور ائمہ معصومین کی زندگی میں بھی دوستوں کا بہت بڑا کردار۔ صلوات پڑھیے بابا جی۔ لہذا انسان ایک لمحے کے لیے اس نفس سے غافل نہ رہے۔ ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی۔ اور اگر اس نفس پر انسان غالب آ گیا پھر اس کا رتبہ کتنا بلند ہے ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے۔ پیغمبر خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
رسول خدا فرماتے ہیں اگر کوئی مسلمان نفس پر غالب آ جائے، اپنے کو گناہ سے بچا لے، اپنے کو مخالفت خدا سے بچا لے، پیغمبر خدا کا جملہ ہے کہ خدا اس بندے کے آنکھوں سے پردوں کو ہٹا دیتا ہے، پھر پردے حجاب نہیں رہتے۔ وہ بندہ خدا جو دوستی، اچھی دوستی کے ذریعے سے کسی بھی طریقے سے نفس پر غالب آ جائے، پیغمبر فرماتے ہیں خدا اس کے آنکھوں سے پردے ہٹا دیتا ہے اور وہ آسمان میں فرشتوں کو دیکھ سکتا ہے اور فرشتے اسے دیکھتے ہیں۔ یعنی اب اس انسان کا اٹھنا بیٹھنا نوری فرشتوں کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ یہ منزل انسان کے لیے ہے، منزل انسان کو مل سکتی ہے۔ پھر رسول خدا کے زمانے میں ایک روایت ملتی ہے، ایک نوجوان رسول خدا کا صحابی ہے، کبھی آنکھیں بند کرتا ہے، پھر کھولتا ہے، پھر بند کرتا ہے۔ رسول خدا نے پوچھا تجھے کیا ہو گیا اے نوجوان؟ نوجوان کہنے لگا اللہ کے رسول، آپ کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کیا، اب میں یقین کی منزل پر آ گیا ہوں۔ پیغمبر نے کہا کیا نشانی ہے تیرے یقین کی؟ یہ نوجوان کہنے لگا اللہ کے رسول، جب آنکھوں کو بند کرتا ہوں تو مجھے قبر میں مردے نظر آتے ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کون سے لوگ جہنم میں جل رہے ہیں اور کون سے جنت میں مزے لے رہے ہیں۔ یعنی یہ جنت کون سی؟ یہ برزخ والی جنت ہے جو ٹیمپرری جنت کہلاتی ہے، دوسری بڑی جنت قیامت کے بعد۔ تو کہا میں دیکھ رہا ہوں۔ پیغمبر نے تصدیق کی، کہا اے صحابیوں یہ سچ کہہ رہا ہے، یہ اس منزل پر پہنچ گیا ہے۔ اب رسول خدا نے کہا اے نوجوان اس منزل پر تو کیسے پہنچا؟ کہا اللہ کے رسول میں دن کو روزہ رکھتا ہوں اور رات عبادت میں بسر کرتا ہوں، یعنی نماز تہجد کا عادی ہو گیا ہوں، اور اپنے آپ کو نفس کی حملوں سے، نفس کے وسوسوں سے محفوظ رکھتا ہوں، گناہ سے اپنے کو محفوظ رکھتا ہوں، اس لیے آج اللہ نے مجھے منزل یقین عطا کی ہے۔ عزیزان گرامی، جب منزل یقین پر انسان پہنچ جاتا ہے پھر عبادت کرنے کا مزہ ہی کچھ اور ہو جاتا ہے، پھر ذکر اور فکر کا مزہ ہی کچھ اور ہو جاتا ہے۔ ہاں اس منزل سے پہنچنے سے پہلے مشکل ہے گناہ سے بچنا، لیکن جو منزل یقین پر پہنچ جائے اب اس کی ساری مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ صلوات پڑھی بابا جی۔ تو عزیزان گرامی، تمام عبادتوں کا مقصد بھی یہی ہے، نماز، روزہ، حج، دعا، کیا مقصد ہے؟ انسان اس منزل یقین پر پہنچ جائے۔ منزل یقین پر پہنچنے کا مقصد یہ تمام عبادت ہے۔ اب دیکھیے امام حسین کے صحابی کتنی منزل یقین پر ہیں کہ حسین کہہ رہے چلے جاؤ میں بیعت اٹھا لیتا ہوں مگر کوئی نہیں جا رہا۔ حسین کہہ رہے ہیں اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا شہید ہونے میں ثواب ہے، اب چلے جاؤ مگر کوئی نہیں اٹھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ منزل یقین پر ہیں۔ تین دن کی بھوک بھی ہے، پیاس بھی ہے، مگر منزل یقین پر ہیں، اور اتنے خوش ہیں کہ حضرت حبیب کے بارے میں ملتا ہے کہ بہت ہی سنجیدہ مزاج کے آدمی تھے، کم ہنسی مذاق کرتے تھے، مگر شب عاشور بہت خوش ہیں، بہت ہنسی مذاق کر رہے ہیں۔ لوگوں نے کہا قبلہ آپ کو ہم نے ایسے مذاق کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ کہا اب تو میں اپنی منزل کے قریب آ رہا ہوں، جو میرا مقصد تھا میں اس کے قریب آ گیا ہوں، اس لیے خوش ہوں۔ اللہ اکبر۔ اب آپ نے دیکھا اصحاب کی یہ منزل یقین ہے۔ اس کے بعد اور آگے چلیے عزیزان گرامی، وہ اجڑی ہوئی بیویاں، وہ بیوہ بیویاں، وہ سید زادیاں، وہ غیر سید زادیاں، مگر ان کی بھی منزل یقین کو دیکھیے۔ جہاں جاتی ہیں پتھر کھانے پڑتے ہیں، جہاں جاتی ہیں دنیا بھر کی مصیبتیں، مگر پھر بھی کتنا صبر ہے، یہ منزل یقین ہے، اتنا صبر ہے،
ایک ایک بی بی صبر میں مثال، اپنی مثال آپ ہے۔ اب روایتوں میں ملتا ہے کہ سعادات کا قافلہ جب کوفے کے قریب سے گزرا تو ایک مومنوں کی بستی تھی، انہوں نے کہا ہم نے سنا ہے کہ زینب کی چادر چھین لی گئی ہے، نبی کی نواسیاں بے پردہ ہو گئی ہیں، اور وہ یہیں ہمارے بستی سے گزریں گی، ہم مر جائیں گے مگر زینب کو بے پردہ گزرنے نہیں دیں گے، ہم علی کی بیٹی کے پردے کا انتظام کریں گے۔ اس چھوٹے سے مومنین کے گروہ نے حملہ کیا فوج یزید پر کہ سادات کو رہائی دلائیں۔ اب کیا ہوا، ان ظالموں نے قیدیوں کو اور سید زادیوں کو ایک گھر میں بھیج دیا۔ وہ کس کا گھر تھا؟ یہ عزیر نامی ایک شخص کا گھر تھا۔ عزیر کون تھا؟ عزیر کی ایک بیوی تھی جس کا نام شیرین تھا۔ شیرین کون تھی؟ امام حسین کے گھر میں پلی تھی، اسے جناب زینب نے تعلیم دی تھی، اس کی شادی کوفے کی طرف ہو گئی۔ مگر ہر سال یہ زیارت آقا و امام حسین کے لیے آتی تھی اور دعوت دیتی تھی، مولا میرے گھر میں مہمان بن کر آئیے۔ حسین کہتے تھے شیرین ایک دن میں آؤں گا ضرور، مگر تم پہچان نہ سکو گی۔ شیرین کہتی ہوں گی مولا وہ آنکھیں میں نکال کے پھینک دوں جو اپنے مولا و آقا کو نہ پہچانے، زندگی بھر آپ کے دروازے پر نمک کھایا، کیا میں ایسی بے حیا ہو جاؤں گی کہ اپنے مولا کو نہ پہچانوں؟ امام فرمانے لگے نہیں شیرین، اس میں تیرا قصور نہیں ہوگا، حالات ایسے بدل جائیں گے۔ وہی ہوا، زینب اس قافلے کے ساتھ شیرین کے گھر میں پہنچی، مگر گھر کی نوکرانی پہچان نہ سکی۔ اب جناب زینب نے کہا شیرین ہم اتنے مظلوم ہیں کہ ایک دن میں ہمارے گھر سے 72 جنازے نکلے مگر ہمیں رونے کی اجازت نہیں ملی، یہ تیرا گھر ہے، اگر تو اجازت دے دے ہم اپنے وارثوں کے غم میں رو لیں۔ شیرین کہنے لگی ہاں بی بی یہ آپ ہی کا گھر ہے، کیونکہ مجھے میرے آقا حسین کا فرمان یاد آ رہا ہے، میرے آقا حسین جب بھی میں ملنے جاتی تھی فرماتے تھے کہ اے شیرین مظلوموں کا خیال رکھا کرو، قیدیوں کا خیال رکھا کرو، بس سزا دارو۔ اب اجازت ملی، ہر بی بی اٹھی، کسی نے کہا میرے 18 برس کا میرا لال جنگل میں مارا گیا، کسی نے کہا ہے میرا بیٹا دولہا نہ بن سکا، کسی نے کہا ہے میرے 6 مہینے کا بچہ۔ جب جناب زینب کی باری آئی تو زینب اٹھی، سر پہ ہاتھ مارا، کہا ہے میرے پیاسے حسین، ہائے میرے پردیسی حسین۔ حسین کا نام سنتے ہی شیرین تڑپ گئی، کہا بی بی حسین کا نام لے کے ماتم نہ کرو، حسین تو میرے مولا کا نام ہے، اللہ میرے حسین کو علی اکبر کے ساتھ آباد رکھے۔ اب زینب نے دوسرا نام لیا، کہا اکبر کے بابا، آئے علی اصغر کے بابا۔ شیرین پھر اٹھی، آئے قیدی بی بی یہ نام لے کر بھی ماتم نہ کرو، کیونکہ یہ تو میرے آقا کے بچوں کے نام ہیں۔ زینب پھر اٹھی، ماتم کیا، آئے اجڑی ہوئی صغرا کے بابا، آئے سینے پر سلانے والی سکینہ کے بابا۔ پھر ایک مرتبہ شیرین اٹھی، کہا بی بی نہیں، ان نام لے کر بھی ماتم نہ کرو، یہ تو میرے مولا کی بچیاں ہیں، اے بی بی تو نے میرا دل ہلا دیا، اللہ میرے حسین کی طرف خیر کرے۔ زینب پھر اٹھی، کہا اجڑی ہوئی زینب کے بھائی، آئے اجڑی ہوئی ام کلثوم کے بھائی،
اب شیرین برداشت نہ کر سکی، روتے روتے قدموں پہ گر پڑی، کائے قیدی بی بی تجھے تیرے رب کی قسم، بتا تو کون ہے، تیرا حسین سے کیا رشتہ ہے؟ جناب زینب نے کہا شیرین نہیں پہچانا، انا زینب انا زینب، شیرین تیرا مہمان آیا ہوا ہے مگر تو نے نہیں پہچانا۔ شیرین کے ہوش اڑ گئے، کہاں ہے میرے آقا حسین؟ جناب زینب نے ایک کٹے ہوئے سر کی طرف انگلی سے اشارہ کیا، کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین، یہی تیرے مہمان حسین کا سر۔ پروردگار ہماری اس قلیل عبادت کو قبول فرما، اعمال صالح کرنے کی توفیق عطا فرما، مرنے سے پہلے ہماری توبہ قبول فرما۔ پروردگار ہمیں متقین صالحین دوست عطا فرما، گناہگار بدگار دوستوں سے ہمیں دوری فرما۔ پروردگار جتنے مومنین مومنات آئے ہیں ان کے جائز دینی دنیا مقاصد پورے فرما، دنیا بھر کے مظلوموں کی مدد فرما، اس ملک میں ہمیں اسلامی اور قرآن کی حکومت عطا فرما، متقین اور صالحین حکمران عطا فرما، گناہگار بدکار حکمرانوں سے نجات عطا فرما، ظلم و ظالموں کے خاتمے کے لیے امام الزمان علیہ الصلاۃ والسلام کا ظہور فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد ہم گناہگاروں کو اپنے امام کی زیارت نصیب فرما۔ پروردگار ہمارے ولی فقیہ آیت اللہ خامنئی کو عمر دراز عطا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد ہماری موت کو شہادت کی موت میں تبدیل فرما۔ ایک سورہ فاتحہ اپنے مرے ہوئے دوستوں کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے، مومنین کے لیے۔